أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. موزی جانور یا دشمن سے حفاظت کا نسخہ، موزی جانور یا دشمن سے حفاظت کا نسخہ، سورت بقرہ آیت نمبر 18. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم بكم عمیا فهم لا يرجعون. اگر راستے میں کسی موذی جانور یا دشمن سے خوف محسوس ہو تو 7 دفعہ اس پر مذکورہ آیت پڑھ کر پھونکیں. اگر راستے میں کسی موذی جانور یا دشمن سے خوف محسوس ہو تو 7 دفعہ اس پر مذکورہ آیت پڑھ کر پھونکیں. سم بہرے گونگے اندھے ہیں، بہرے گونگے اندھے ہیں، فہم لا یرجعون پس وہ نہیں لوٹتے، فہم لا یرجعون پس وہ نہیں لوٹتے. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم بكم عمیا فهم لا يرجعون. آمین. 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 اے اللہ، موذی جانور اور دشمنوں سے ہماری حفاظت فرما. آمین. جزاک اللہ. 29/11 سن 2014. اللہ اکبر.